مصحفِ باطنیہ کے بارے میں امام محمد باقر علیہ السلام کی ایک روایت ہے بہت مشہور و معروف. آپ نے فرمایا کہ ماں بعد رحلت رسول جناب فاطمہ زہرہ کا دل آزردہ تھا اور آپ حالت نماز میں تھی, نماز فجر ادا کر رہی تھی کہ اللہ نے حضرت جبرائیل, حضرت میکائیل اور حضرت اسرافیل کو آپ کے پاس ایک مصحف, ایک صحیفے کے ساتھ بھیجا جس کی دو والیومز تھیں. اچھا جی, اور اس کو پروردگار عالم نے اس صحیفے کے ہر ورق کو, یعنی ہر صفحے کو اللہ نے لفظ کن سے خلق کیا ہے. سبحان اللہ. اور اس کا ہر صفحہ سفید زبرجد سے بنا ہوا ہے, اور اس کے حروف جو ہیں وہ سرخ یاقوت سے لکھے گئے ہیں. کیا بات ہے. اور بی بی کے سامنے انہوں نے جب اس مصحف کو رکھا تو بی بی نے اس مصحف کی تلاوت فرمائی, یہاں تک کہ فجر سے ظہر کی نماز کا وقت ہوا اور آپ کے دل پہ کچھ سکون, یا آپ کہیں کہ کچھ اطمینان آپ نے محسوس کیا. پھر اس کے بعد یہ روایت جو ہے امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام سے, آپ فرماتے ہیں کہ اللہ نے مصحف فاطمیہ کو تمام علوم کا مرکز قرار دیا, اس میں تمام اپنے اسرار رکھے, تمام احوال کو بیان کیا جو گزشتہ اور آئندہ آنے والی امتوں کے ہیں. پھر آپ فرماتے ہیں کہ پروردگار عالم جناب فاطمہ زہرہ کو وہ علوم عطا کیے کہ جو اس مصحف کے مخصوص ہیں, اور وہ مخصوص اس طرح سے ہیں کہ اس سے پہلے تورات, زبور, انجیل اور قرآن کے جو علوم ہیں وہ اس کے اندر شامل ہیں. اس کے علاوہ, یعنی تورات, زبور, انجیل اور قرآن کے علاوہ اس کے اندر اور زیادہ ایڈیشنل علوم جو ہیں ان میں آپ نے فرمایا کہ اس میں گزشتہ امتوں کا تذکرہ ہے, ان میں کتنے نبی آئے, نبیوں کے نام کیا تھا, ان کی اولادیں اور انہوں نے کن کن علاقوں میں ترویج و تبلیغ کی. میری آواز واضح ہے؟ جی جی بالکل, بہت خوبصورت. اور پھر اس کے بعد کون لوگ تھے جو ان نبیوں کے اوپر ایمان لے کر آئے, اور کون سے لوگ تھے کہ جنہوں نے ان نبیوں کا کو ان کی تکذیب کی ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ اس کے علاوہ اس کتاب کے اندر ان لوگوں کا بھی تذکرہ ہے جنہوں نے نبیوں کو اذیت اور آزار پہنچائی ہے, ان لوگوں کا بھی تذکرہ ہے جنہیں پروردگار عالم نے ان نبیوں کے زمانے میں ان کے ایمان کی آزمائش لی, اور وہ اس آزمائش پہ کچھ تھے جو پورے اترے, کچھ اترے. پھر آپ نے فرمایا اس کتاب کے اندر صرف زمین پر بسنے والے لوگوں کا نہیں بلکہ آسمان کے ملائکہ کا بھی تذکرہ ہے کہ اللہ نے کتنے ملک بنائے, کس نور سے خلق کیے, ان کے کیا کیا فرائض تھے, اور کس ملک نے اپنے فریضے کو انجام دیا. آپ فرماتے ہیں کہ اس کتاب کے اندر پروردگار عالم نے جنوں کے بھی تمام احوال رکھے, ان کی گزشتہ نسلیں, ان کی آئندہ نسلیں, ان میں سے کتنے جن ہیں جو ایمان لائیں گے, کتنے ضلالت و گمراہی میں مبتلا ہوں گے, کتنے علم دوست ہوں گے, اور کتنے ہوں گے کہ جنوں کے درمیان ہی جو فرقہ یا تفرقہ اور فساد یا فسق و فجور ڈالنے والے ہوں گے. اس کے سوا اللہ نے جو کچھ تحت السرا زمین کے اندر جتنے خزانے ہیں ان کا تذکرہ کیا, اور ان زمانوں میں ان خزانوں کے اندر کون کون سے خزانے کا استعمال کون کرے گا اس کو بھی بیان کیا ہے. پھر اللہ نے شہروں کے احوال لکھے, شہروں کے اندر جتنی گلیاں ہیں, حتیٰ وہ پتھر جو ان گلیوں کے اندر پڑا ہوا ہے اس کا بھی تذکرہ اس کے اندر موجود ہے. ان گلیوں میں کون کس حسب نسب کے ساتھ رہتا ہے اور اس کی آئندہ آنے والی نسلیں کیسی ہوں گی, اس کا بھی اللہ نے تذکرہ فرمایا ہے. صرف اتنا ہی نہیں بلکہ پانی کے اندر رہنے والی مخلوقات کا بھی اللہ نے ذکر کیا ہے کہ وہ مخلوقات کیسی ہیں, اپنا رزق کہاں سے پاتی ہیں, وہ کیسے ہجرت کرتی ہیں, ان کا مسکن, ان کا مکان کیا ہے, اور وہ کس طرح سے اپنی تولید یا افزائش نسل کرتی ہیں, اور اللہ نے ان کی روزی کو کس قدر مقدور کیا ہے, اور وہ اپنی اس روزی سے زیادہ حاصل نہیں کر سکتی. پھر اس کے بعد آپ نے فرمایا اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آئندہ آنے والے احوال جو برزخ کے ہیں, جو برزخ سے اٹھنے کے ہیں, جو قیامت کے ہیں, جو میزان کے ہیں, جو صراط کے ہیں, جو حساب و کتاب کے ہیں, جو احوال انفال اور اعراف کے ہیں, جو پل صراط کے ہیں, جو حوض کوثر کے ہیں, اور پھر جنت اور جہنم کی جو تقسیم ہے اور وہ کس بنیاد پر ہوگی, کس معیار پر ہوگی, کس میزان پر ہوگی, ان تمام احوال کو اللہ نے اس کے اندر بیان کیا ہوا ہے. جب امام نے یہ تمام خبریں پہنچائی ہیں تو کہتے ہیں راوی نے حیرت سے کہا کہ مولا یہ بہت زیادہ علم ہے جو اس کتاب کے اندر موجود ہے. تم امام نے فرمایا کہ جانتے ہو میں نے تمہیں مصحف فاطمیہ کے صرف پہلے دو ورق
پہلے دو صفحے بتائیں سبحان اللہ کیا جبکہ اس کا علم اس مصحف فاطمیہ کا علم اس سے کہیں درجے زیادہ ہے یہ تورات زبور اور انجیل اور قرآن کے تین برابر اپنے اندر اسرار کو رکھتا ہے اور اللہ کا یہ قانون ہے کہ جو چیز اس کی جتنی گراں قدر ہوتی ہے وہ اس کی قدر کو اور زیادہ بڑھاتا ہے اسی لیے جو خاتم الانبیاء کا وارث ہے جب وہ ظہور فرمائیں گے تو صرف ان کے ہاتھ میں یہ مصحف ہوگا اور وہ اس کی خبریں تمام عقول و اذہان تک پہنچائیں گی